हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे ही होंगे। दोस्तों, मैं हूं शमा खान। मैं आ गई हूं फिर से एक नई वीडियो के साथ। और आज की हमारी जो वीडियो होने वाली है उसका टाइटल है वादी बरहूत क्या है बाय डॉक्टर माजिद रज़ा आबिदी। वादी बरहूत के बारे में मैं भी जानना चाहती हूँ। इसका कोई वाक़या था या किसी जगह का नाम है। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो से यही जानेंगे। और डॉक्टर माजिद रज़ा आबिदी साहब को मैं दूसरी बार सुन रही हूँ, बहुत अच्छा बयान करते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। और ओरिजिनल वीडियो का लिंक दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ जाकर चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। सुय्यरत बिहिल जिबालो औ कुत्तिअत बिहिल अर्ज़ो औ कुल्ल मा बिहिल मौता बल लिल्लाहिल अम्रु जमीआ। फिर कहता है इस कुरान के इल्म के ज़रिए कब्र के अंदर सोए हुए मुर्दों से बातें भी की जा सकती हैं। अब ये कुरान है और अल्लाह कह रहा है यही कुरान तुम्हारे घरों में मौजूद है। और उसके बाद फौरन अल्लाह एक इख्तिसास कायम कर रहा है, कहता है बल लिल्लाहिल अम्रु जमीआ। अली बैठे हुए हैं मसनद क़ज़ा पर, देखो और अली से सीखो फैसले कैसे किए जाते हैं। और अली के फैसलों के बाद तस्लीम करो कि हर दौर में एक ऐनुल्लाह की जरूरत है, जिसकी निगाह इलाही हो, जो देख कर पहचान ले ये सच्चा है या झूठा है। अच्छा सोचिए, अभी छोड़िए इस बात को। अली बैठे हुए थे, शाम वाले ने अपना एक जासूस भेजा अली के पास, इसलिए कि कुछ सवालात उसको पूछवाने थे अली से। वो जाके बैठ गया, अली सलूनी का नारा लगा रहे थे, मस्जिद कूफा खचाखच भरी हुई थी, वो सबको पार करता हुआ अली के बराबर में सामने आके बैठ गया। अली मिंबर पे बैठे हुए थे। उसने कहा, अली ने कहा सलूनी मुझसे सवाल करो। वो खड़ा हो गया, कहा मैं सवाल करना चाहता हूं, मैं आपका चाहने वाला हूं, मैं कूफे का रहने वाला हूं। एक बार अली ने सर से पांव तक देखा और देखकर कहा, ना तू कूफे का रहने वाला है ना मेरा चाहने वाला है। यह है निगाह अली, यह है निगाह अली। अब उसी मसनद क़ज़ा पर अली बैठे हैं। मैं इसलिए कहता हूं कि मुनसिफीन से जाके कहो, अली से सीखो कि फैसले कैसे किए जाते हैं। इसलिए कि कुरान में बार बार अल्लाह ने अंबिया को भी मुखातिब करके कहा है और खुसूसियत के साथ हजरत दाऊद को मुखातिब करके कहा है, ए दाऊद बेहतरीन फैसले किया करो, ए सुलेमान बेहतरीन फैसले किया करो। इसलिए कि अगर किसी बेगुनाह को सजा दे दी गई तो समझो कि तुमने पूरे मुआशरे को सजा दी है। और इसका सवाल तुमसे कब्र में भी किया जाएगा कि तुमने किस रूल के तहत, किस उसूल के तहत तुमने यह फैसला किया है। उसी मसनद क़ज़ा पर अली तशरीफ फरमा है और दूसरा दौरे खिलाफत और खलीफा बैठे हुए हैं। एक नौजवान आया और उसने कहा, मैं वारिस हूं मरने वाले का, हुकूमत ने हमारी जायदाद पर कब्जा कर लिया, इसलिए कि जो मरा है वो मेरा बाप था, मैं कूफे से आया हूं। वहां जो मसनद क़ज़ा पे बैठे थे उन्होंने वही सवाल किया जो सब करते, तुम्हारे पास कोई गवाह है? तुम्हारे पास कोई गवाह है? मैंने कहा गवाह मेरे यहां कोई नहीं है, इसलिए कि मैं तो कूफे में पला बढ़ा हूं। कहा जब गवाह नहीं है तो तुम झूठे हो। और उसको निकाल बाहर किया, रोता हुआ बाहर गया। सलमान फारसी ने कहा यही रुके रहना, आगे ना बढ़ना, मैं आ रहा हूं। सलमान फारसी दौड़ते हुए गए अली इब्न अबी तालिब की खिदमत में, या अली मुझे लग रहा है गलत फैसला हुआ है, आइए तशरीफ लाइए। अली आए, उस नौजवान से पूछा, कहा यह मामला है। अली ने कहा कि चलो वापस उसी जगह जहां फैसला हुआ था। अली लेके आए, सबने जगह दी, नौजवान साथ साथ है, सलमान फारसी साथ साथ हैं, अली आगे आगे हैं। उसी मकाम पर आकर अली खड़े हो गए, क्या मामला है? खलीफा वक्त ने कहा इसके पास कोई गवाह नहीं है और ये कहता है कि मरने वाला इसका बाप था और गवाही के तहत फैसला होगा। अली ने पूछा तेरे पास कोई गवाह है? कहा नहीं। कहा अच्छा, तेरे पास गवाह नहीं, हुकूमत ने फैसला कर लिया, तू रो रो के कहता है तू सच्चा है, तो चलो हम गवाह तलब ही नहीं करते, चलो तुम्हारे बाप से कब्र में जाके खुद ही पूछ लेते हैं कि वो तुम्हारा बाप है या नहीं है। सलामत रहें आप। आज मैं चाहता हूं इल्मे अली के, मैं चाह रहा हूं कि इल्मे अली के कुछ गोशे आपके हवाले कर दिए जाएं। आपकी रजा अगर हो, आपकी मर्जी अगर हो, जाके पढ़ो, जाके देखो। आज भी मस्जिद कूफा में दक्कतुल क़ज़ा बाकी है कि जहां अली ने बैठकर फैसले किए हैं, जहां अली ने बैठकर कज़िये फैसल किए हैं। इतनी तो ज़िहानत हो कम अज कम। बाज़ औक़ात अली ने अपनी कुव्वत रब्बानी भी इस्तेमाल नहीं की, बाज़ केसेस को हल करने के लिए अली ने निगाह खुदा भी इस्तेमाल नहीं की।
اپنی پاور جس کو ولایت کہتے وہ بھی استعمال نہیں کی. علی نے کہا کامن سینس بھی تو ہونی چاہیے. دماغ استعمال. بڑی آسانی سے سن رہے ہیں. اب دیکھیے علی نے کہا کامن سینس بھی ہونی چاہیے. بزرگ شاید واقف ہوں. علی بیٹھے ہوئے ہیں اور ایک قضیہ علی کے پاس آ گیا. علی کے پاس ایک قضیہ آیا. ایک عورت آ گئی اور ایک مرد آ گیا. کہا بھئی کیا معاملہ ہے؟ کہ معاملہ یہ ہے کہ ہم دو دوست تھے, ہمارا مشترکہ مال تھا, ہم سفر پہ جا رہے تھے اور ہم نے اس عورت کے پاس امانتاً اپنا مال رکھوایا, اور اب میں آیا ہوں اپنا مال طلب کرنے, تو یہ کہتی ہے کہ اس نے میرے دوست کو دے دیا, اور وہ دوست جس کے لیے یہ کہتی ہے وہ تو مر چکا ہے. یہ تو جھوٹ بول رہی ہے. علی نے کہا اس عورت سے کہ تم قریب آؤ. دیکھیے کامن سینس. اب ان دونوں نے ایک سازش اور ایک منصوبہ بندی کی تھی. جب دونوں نے اس عورت کو مال دے دیا تو دونوں کے دل میں ایک کھوٹ آ گیا. کچھ عرصے بعد دونوں میں سے ایک نے طے کیا کہ تم جاؤ عورت سے مال لے لینا, جب وہ مال دے دے کچھ دن بعد میں جاؤں گا اور وہ دینے سے انکار کرے گی تو اس کے بعد ہم فیصلہ کروانے چلیں گے. یہ پورا معاملہ تھا. اب یہ اکیلا آدمی آیا, اس نے کہا میرا دوست تو مر چکا ہے, اور یہ کہتی ہے کہ اس کو دے دیا. کیا اس کے پاس گواہ ہے؟ اور اس کا مال اس کا نہیں تھا, میرا مال ہے. علی نے عورت کو قریب بلایا. کامن سینس. علی نے عورت کو قریب بلایا. کیا معاملہ ہے؟ کہا یہ دونوں میرے ساتھ آئے تھے اور انہوں نے کہا تھا کہ جب ہم دونوں ساتھ آئیں تو ہمارا مال ہمارے حوالے کر دینا. علی نے کہا فیصلہ تو اسی میں ہے. علی نے کہا فیصلہ تو اسی میں ہے. اس آدمی کو بلایا, کہا کہ یہ عورت جیسے کہہ رہی ہے ویسے ہی تھا. کہا ہم نے یہ کہا تھا کہ جب ہم ساتھ آئیں تو ہمارا مال ہمارے حوالے کر دینا. کہا تو بس ٹھیک ہے, اس اپنے ساتھی کو لے آؤ, دونوں ساتھ آنا, جب ساتھ آؤ گے یہ مال دے دے گی. دیکھ رہے کامن سینس, یہ اس کو کہتے ہیں کامن سینس. اور یہ کہاں سے ملتی ہے؟ یہ براہ راست اللہ کی طرف سے عطا ہوتی ہے. اللہ کی طرف سے براہ راست عطا ہوتی ہے. اب سنیے گا, پڑھوں یا نہیں؟ اب میرا دل چاہ رہا ہے کہ مجھے واقعی یاد آ گئے. مجھے پڑھنے نہیں تھے, یقین مانے یہ واقعی مجھے یاد نہیں پڑھنے تھے. مجھے تو ابھی اس آیت پر واپس جانا تھا, لیکن میں کیا کروں, مجھے باتیں یاد آ رہی ہیں تو آپ ہی کے لیے ہیں. ایک عجیب واقعہ جو آپ کے حوالے کرتا ہوں, اور یقیناً آپ میں سے بہت سے لوگوں نے سنا ہوگا. بڑا عجیب واقعہ. ایک نوجوان آ گیا اور اس نے آ کے علی سے سوال کیا کہ مولا بات یہ ہے کہ میرا باپ تھا کافر اور میں مسلمان ہو گیا. توجہ ہے آپ کو؟ پریشان تو نہیں ہو رہے؟ یا وہیں واپس آ جاؤں؟ ہے نا, ایک واقعہ عجیب واقعہ. اور یہ نگاہ علی ہے, یہ نگاہ علی ہے. اللہم صلی علی. کہ میرا باپ کافر تھا اور میں مسلمان ہو گیا. میرے باپ نے کہیں اپنا جو بچا ہوا مال تھا وہ رکھا ہے اور مجھے نہیں پتا وہ کہاں رکھا. میں ڈھونڈ ڈھونڈ کے تھک گیا, لوگوں سے پوچھ پوچھ کے تھک گیا, اور بہت بڑا مال ہے, بہت بڑا خزانہ ہے جو میرے باپ چھوڑ کے گیا اور نہیں پتا کہاں ہے. یا علی اب کیا کریں, کیسے پتا چلے؟ میرا ایمان یہ کہتا ہے, علی چاہتے تو فوراً بتا دیتے. ہاں بالکل, میرا ایمان کہتا ہے. لیکن علی نے کہا کہ دیکھو یہاں سے سفر کر کے جاؤ یمن جاؤ, وہاں پر وادی برہوت ہے جہاں ساری کافروں کی روحیں جمع ہوتی ہیں. جیتے رہیں آپ, تقوی صاحب خدا آپ کو سلامت رکھے. علی کہہ رہے یہاں ساری کافروں کی روحیں جمع ہوتی ہیں, اور اپنے ساتھ ایک کاغذ اور قلم لے کے جانا, وہاں جانا اور وہاں جا کے فلاں فلاں مقام پر وہ وادی برہوت ہے, وہاں جا کے بیٹھ جانا. شام ہوگی تمہیں کچھ عجیب و غریب قسم کے, سیاہ قسم کے پرندے دکھائی دیں گے. جب وہ پرندے تمہیں اڑتے ہوئے دکھائی دیں, اپنے باپ کا نام لینا. جب وہ سیاہ مدخوق کوے کی طرح کے پرندے اڑتے ہوئے دکھائی دیں, اپنے باپ کا نام لینا. تمہارا باپ آئے گا اور پھر جو وہ بتائے لکھ لینا. یہ پہنچا سفر کرتے ہوئے, شام آئی, اس نے دیکھا وہی پرندے جیسے علی نے بتایا تھا. اس نے اپنے باپ کا نام لیا, ایک پرندہ اڑتا ہوا سامنے آ کے بیٹھ گیا, اور ایک بار اسی فصیح عربی زبان میں گویا ہوا, ارے تو وہاں سے یہاں کیسے آ گیا؟
بیٹے کا نام لے کے کہتا ہے فلاں تو وہاں سے یہاں کیسے آ گیا, تجھے کس نے یہاں کا بتایا؟ کہا مجھے علی ابن ابی طالب نے بھیجا, میرے مولا نے بھیجا, اور میرے مولا نے تم سے سوال یہ کیا ہے کہ بتاؤ وہ خزانہ کہاں تھا, کہاں پہ رکھا ہے. اور نے کہا لکھو. اس نے پورا نقشہ بتایا, یہ لکھتا گیا, پورا نقشہ لکھ لیا, پورے الفاظ لکھ لیے, کاغذ کو بند کیا, جانے لگا. تو باپ نے کہا سن تو لے, جاتے جاتے کہا کہ تو بھی یاد رکھ اور لوگوں کو بھی بتا دے, اس وقت تک نجات نہیں ہو سکتی جب تک علی کی محبت شامل نہ ہو جائے. جیتے رہیں آپ, سلامت رہیں. سچ میں دوستوں مطلب ایسے ہی فیصلے ہونے چاہیے کہ کسی کو پورا انصاف بھی مل جائے اور کسی کو نقصان بھی نہ ہو اس فیصلے سے. لیکن آج کل تو کیا ہوتا ہے نا دوستوں کہ فیصلے صحیح تو ہوتے ہی نہیں ہے, دھوکے بازی زیادہ ہوتی ہے, تو انسان محروم رہ جاتا ہے اپنا انصاف لینے کے لیے. اس طرح سے آج کل فیصلے ہونے لگے دوستوں تو کسی کے ساتھ ناانصافی نہ ہو دنیا میں. علی علیہ السلام کا دوستوں جب بھی واقعہ مطلب سنتے ہیں نا تو بہت زیادہ مزہ آتا ہے, کیونکہ بہت زیادہ حیرت انگیز واقعے ہوتے ہیں علی علیہ السلام کے. بہت اچھا واقعہ لگا مجھے, بہت زیادہ مزہ آ رہا تھا سنتے ہوئے. آئی ہوپ آپ کو پسند آیا ہوگا دوستوں. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز لائک کیجیے گا, سبسکرائب کیجیے گا, کامنٹ میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی. چلیے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.